الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على سيدنا ومولانا وهادينا هادي الله ومرشدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي ما ضل وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر ایڈٹ لے سبحان اللہ بالکل ہی گم ہو گئی یعنی لکھنا نہیں آندا تے کی کریا کر پڑھیا کر علامہ اقبال رحمت اللہ تعالی نے اتنا دل اس آدمی دے دل دے اندر میرا تو آڈا تڑپ محبت اور حتیٰ کہ انہیں مینوں تہانوں علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ نے اپنی جان کہہ کے بلایا اللہ اکبر اللہ اللہ سیالکوٹ دی سر زمین نے دو ہی علامہ پیدے کیتے نے ہاں جی اور وہ دوواں علامیاں نے پوری دنیا تے پوری روئے زمین تے اللہ دا دین سنایا اور کتاب و سنت دے مطابق انہاں لوگاں نے جناب اپنیاں عمراں کھپا دیتیاں اللہ اکبر ایک علامہ اقبال دوسرے علامہ احسان کہہ دیو رحمت اللہ علیہ کلہ کلہ کروڑوں بھاری انسان علامہ احسان علامہ احسان اللہ اکبر تو علامہ اقبال دا فرمان یاد آیا
فرماندے نے لکھنا نہیں آتا تو میری جان پڑھا کر ہو جائے گی تیری مشکل آسان پڑھا کر پڑھنے کے لیے گر تجھے کچھ نہ ملے تو چہروں پہ لکھے درد کے عنوان پڑھا کر لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی لا ریب نہ مکنے والی نہ ختم ہونے والی لا ریب تیری روح کو تسکین ملے گی تو قرب کے لمحات میں قرآن پڑھا کر آ جائے گا تجھے ارے انسان جینے کا قرینہ تو سرور کونین کے فرمان پڑھا کر کون کہتا ہے کہ حبیب خدا نہ کہو کون کہتا ہے کہ سردار انبیاء نہ کہو اند نہیں سمجھ آتی تھی اند سمجھو کہا ہے کس نے حبیب خدا نہ کہو کہا ہے کس نے سردار انبیاء نہ کہو یہی فلسفہ ہے قل انما انا بشر خدا کے بعد سبھی کچھ کہو خدا نہ کہو خدا سے تو کم ہے اور سب سے زیادہ تو عالم سے اعلی ہمارے محمد کہہ دو سبحان اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضور آئے تو چمکی فکر انسانی کی تلویر نال لگ دے ہی بات ہو جاوے اس سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس جو جناب میرے ساتھیاں نے میرے بھائیاں نے منعقد کی تھی ہے اللہ اکبر اللہ اللہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم آؤ توجہ فرمایا جے حضور آئے تو چمکی فکر انسانی کی تلویرے حضور آئے تو ٹوٹی جبر محکومی کی زنجیرے جمے ذہنوں کا زنگ اترا بجھے چہروں پہ نور آیا حضور آئے تو انسانوں کو جینے کا شعور آیا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دے آن نال نہ تے دہشت گردی آئی نہ طوطی آئی نہ سرنگی آئی نہ ڈھول آیا نہ نچار آیا حضور دے آن نال کی آیا تمدن آیا تہذیب آئی امن آیا قرار آیا حضور آئے تو عالم پہ بہار آئی نکھار آیا اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم وعلى آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ حمد و ثنا اللہ جل جلالہ واسطے درود و سلام آقا دو جہاں پیغمبر اعظم امام اعظم اور پوری امت مسلمہ دے قائد اعظم میرے اور جناب دے پیارے آقا سیدنا کریم سید الاولین والآخرین پیغمبر کل ہادی السبل خاتم الرسل
جناب محمد الرسول اللہ انہیں ایک واری درود دی پھر جناب چھل پا دیو میرے اور تہاڑے پیر و مرشد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم واسطے میرے پیارے بھائیوں محترم ساتھیوں زی وقار علماء کرام معززین کرام اور جتھوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے قابل احترام ماؤں معززات بہنوں عزیز طلباء کرام و معززات طالبات اللہ دی بارگاہ دے اندر دعا ہے کہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال میرا ناچیز ادنا جے طالب علم دا بیان کرنا تو سا تمام احباب دا سماعت فرمانا میری حاضری جناب دی تشریف آورینو اللہ اپنی بارگاہ شرف قبولیت اندر نوازے